شہرائے قراقرم پر المناک حادثہ، 8 افراد جاں بحق، 3 زخمی جبکہ 1 لاپتہ ہے۔ مسافر گاڑی کھنبری سے چلاس آ رہی تھی، تھور کے مقام پر پھسلن کے باعث ڈرائیور سے بے قابو ہو کر دریا میں گر گئی۔ وزیراعظم کے معاون خصوصی برائے اطلاعات و نشریات فردوس عاشق ایوان نے کہا ہے کہ گلگت بلتستان میں پی ٹی وی بیرو آفس کا قیام جلد عمل میں لایا جائے گا۔ گورنر گلگت بلتستان راجہ جلال حسین سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پی ٹی وی کو تمام ضروری اعداد فراہم کرنے کے لیے بھرپور کردار ادا کریں گے۔ گلگت میں حمزہ شہباز شریف کی گرفتاری کے خلاف لیگیون نے شدید احتجاج کیا، ٹائر جلا کر سڑکیں بلاک کر دیے۔ وفاقی حکومت اور نیب کے خلاف نعرے بازی کی۔ رہنما تحریک انصاف عاصم خان نے کہا ہے کہ امجد ایڈوکیٹ وزیراعظم کے خلاف بیان بازی سے گریز کرے، احتساب شروع ہونے والا ہے، کرپشن کرنے والوں کا حشر زرداری اور نواز شریف سے بدتر ہوگا۔